جی دوستو، یہ ہمارے تیمور صاحب ہیں اور یہ ان کو ربڑ دیے ہیں اور ان کے ساتھ کنٹریکٹ ہو گیا۔ جمی ربڑ فارمنگ کمپنی پاکستان کی وہ واحد کمپنی ہے جو آپ کو خرگوش دے کر 50 سال تک ان خرگوشوں کے بچے پوتے پر پوتے نسل در نسل واپس خریدنے کا ایگریمنٹ کرتی ہے۔ بچی دے سکڑل بچو جوڑا مراوڑا کرنا۔ تو یہ ایک فیمیل میں ان کا تھوڑا ایشو آ رہا تھا، ایشو یہ تھا کہ بچے نہیں دے رہی تھی، بچے نہیں دے رہی تھی۔ تو ہم نے آپ کو تبدیل کرتے وقت کوئی باتیں سنائی ہیں؟ کیا سنائی ہم نے، کیا تنگ کیا آپ کو؟ تو آپ کہہ رہے جی تبدیل کرتے وقت ہم نے کوئی آپ کو تنگ کی ہے؟ ہاں، آپ نے کہا فیمیل بچے نہیں دے رہی، کوئی آپ پریشانی تو نہیں ہوئی؟ یہ جمی ربڑ فارمنگ کمپنی کی خاصیت ہے کہ وہ زندہ چیز کی بھی آپ کو گارنٹی دیتی ہے۔ اور مزید ہم سے مطمئن ہو کر انہوں نے کام کرنے کا عزم کیا ہے اور ان کو اور بھی انہوں نے خریداری کی ہے، بچوں کا جوڑا لیا ہے نیوزیلینڈ وائٹ کا۔ ان سے ہمارا کنٹریکٹ یہ ہوتا ہے کہ 50 سال تک آپ جتنے بھی خرگوش لائیں گے آپ سے 26,000 روپے میں بچوں کا جوڑا واپس لیا جائے گا۔ دا فیمیل خوڈے رہنے دے بڑ کوٹے اور مڑا نشی کر رکھ دینا خبر کا۔ تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اس کا بہتر سلوشن یہ ہے کہ آپ ہم سے ٹریننگ گوائیں، اپنا نام اور شہر کا نام بھیجیے، آپ کو ٹریننگ بھیجتے ہیں اور آپ اس ٹریننگ کو سیکھ کر آگے کام کریں۔ اور یہ ذرا کوالٹی کو دیکھیں، یہ بچے یہ دیکھیں جی، یہ کوئی لگے گا کوئی عجیب قسم کی مخلوق ہے۔ دیسی خرگوش آپ لوگوں نے دیکھیں گے، ان کی چونچ ہوتی ہے کوے کی طرح، لیکن اس کے باوجود بھی میں نے کہا یہ فیمیل چینج کر دو، یہ مجھے تھوڑی چھوٹی لگی ہے اور اس کو ہم نے یہ فیمیل دے دی ہے۔ آغا واخل، وہ جو تھوڑی چھوٹی لگی ہے وہ چینج کر دی، ٹھیک ہے، تاکہ ایک اچھا سروائیو کر سکے۔ تو دوستو 0300-294-9494 0300-294-9494 آپ میسج کریں، اپنا نام اور شہر کا نام اور فل ٹریننگ لکھ کر بھیجیں۔ آپ کو ہم ایک ہفتے میں آپ ٹریننگ سیکھ جائے گی، پھر دیکھیں کہ آپ کو کتنا بڑا پرافٹ ہوتا ہے۔ آپ پارٹ ٹائم بزنس کریں، یہ گھر میں رکھیں اور اپنے کاروبار خود کرتے رہیں اور یہ بڑھتے ہیں، اور جتنا بھی نسل کو بڑھائیں آپ بڑھا سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔